بسم الله الرحمن الرحيم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. قال النبي صلى الله عليه وسلم أيها الناس إنكم منفرون فمن سل بالناس فليخفف فإن فيهم المريض والضعيف وذا الحاجة رواه البخاري. ناظرین خیر مقدم ہے آپ کا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاکیزہ ارشادات کی اس مجلس میں. آج کی مجلس میں ہم نے آپ کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بہت چھوٹی حدیث انتخاب فرمائی ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس حدیث میں ارشاد فرماتے ہیں کہ لوگوں لگتا ہے کہ تم میں کچھ لوگ ایسے ہیں جو دوسرے لوگوں کو اپنے عمل سے کردار سے اپنے طرز معاش اور معیشت سے نفرت پیدا کرتے ہیں نفرت دلاتے ہیں. دیکھو جب تم میں کوئی آدمی نماز پڑھایا کرے تو چاہیے کہ ہلکی نماز پڑھائے فلیخفف ہلکی نماز پڑھائے کیونکہ اس کے ساتھ نماز پڑھنے والوں میں کچھ لوگ مریض ہوتے ہیں کچھ لوگ ضرورت مند ہوتے ہیں. یہ حدیث صحیح ترین حدیث ہے بخاری شریف میں. حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اس کو لائے ہیں اگرچہ اسی حدیث کو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کئی دیگر مسائل کے ثابت کرنے کے لیے بھی ذکر فرمایا ہے. حدیث بہت لمبی ہے اس کو یہاں مختصر طور پر ذکر کیا گیا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد میں جو چیز ہمارے اور آپ کے لیے قابل توجہ ہے وہ ہے آپ کا لفظ کہ بعض لوگ ایسے ہیں جو دوسرے لوگوں کو نفرت دلا دیتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کے ہر فرد کو ایسی چیز سے بچانا چاہتے ہیں جس سے دوسرے لوگوں کو نفرت ہو. گویا کہ آپ کے پیش نظر یہ بات بہت اہم اور ضروری ہے کہ ہم اس بات کا خیال رکھیں کہ دوسرے لوگوں کو کون سی چیز ناپسند اور کون سی چیز ناگوار ہوتی ہے کون سی چیز تکلیف دیتی ہے اور کون سی چیز آپ کے طرز عمل سے آپ کی گفتگو سے آپ کے کردار سے بدظن ہو کر اور منفر ہو کر بھاگ کھڑے ہوتے ہیں اور قریب نہیں آتے. آج کل مسلمانوں کے عمل و کردار کو دیکھا جائے تو بہت ساری چیزوں میں یہاں تک کہ دین اسلام کے وہ امور جو فرائض و واجبات کے قبیل سے ہیں ان کی ادائیگی میں بھی ہمارے بہت سارے بھائی بے احتیاطی کا شکار ہو جاتے ہیں. ایک آدمی آیا نماز پڑھنے کے لیے اس نے وضو کیا سب کچھ ٹھیک ٹھاک طریقے سے اور نماز پڑھنے کے لیے کھڑا ہو گیا. اتفاق سے اس کے سر پر ٹوپی نہیں ہے. آپ دور بیٹھے ہوئے تبصرے فرما رہے ہیں ایسے لوگ ہو گئے مسلمانوں کو جانے کیا ہو گیا ہے بتاؤ ایسے لوگوں کی نماز کیسے ہو جائے گی. نماز پڑھنے آ گئے اور ٹوپی لے کر نہیں آئے اور ٹوپی کے بغیر نماز پڑھ رہے ہیں ایسا لگ رہا ہے جیسے پہلوانی کر رہے ہیں یہ کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں ایسے تبصرے بیٹھ کر کر رہے ہیں کہ اس آدمی کی نماز کی جو روح ہے خشوع خضوع وہ سارا ختم ہو جائے. اب وہ ان کے تبصرے کی طرف اس کا ذہن اگر چلا گیا تو ساری نماز اس کی خراب ہو گئی. چلیے آپ یہ چاہتے تھے کہ یہ بھائی ٹوپی لگا کر نماز پڑھے تو اس کے لیے یہ بھی بہتر تھا آپ نے دیکھ لیا وہ نماز پڑھ رہا. کم سے کم یہ بھائی ان ہزاروں لاکھوں لوگوں سے تو بہتر ہے جو نماز ہی نہیں پڑھتے نماز پڑھنے آیا. مان لیجئے آپ کے علم میں اس کی ایک غلطی آ گئی کہ اس نے ٹوپی نہیں لگائی. شریعت میں اس کا مسئلہ کیا ہے مرد کے لیے ٹوپی کا اس بات کو تھوڑا سا اٹھا کر رکھ دیتے ہیں. مان لیجئے غلطی کی اس نے تو کیا آپ انتظار نہیں کر سکتے تھے اتنا کہ وہ نماز پڑھ کے فارغ ہو جائے.
نماز پڑھ کے فارغ ہو جائے، پھر آپ اس کو بلائیں، پیار سے محبت سے نام پوچھیں، کام پوچھیں اور اس کی مشغولیات پوچھیں. ہو سکتا ہے اسی میں آپ کو اندازہ ہو جائے کہ یہ ٹوپی کیوں نہیں لگائے ہوئے تھا، کہاں سے آیا ہے. اچانک نماز پڑھنے کے لیے چلا آیا ہے، گھر سے نہیں آیا ہے، تو اس کا عذر آپ کو شاید اسی میں مل جاتا، تو آپ کو یہ سب کچھ کہنے کی ضرورت ہی نہ ہوتی. جو کچھ آپ کہنے جا رہے ہیں اس سے وہ جانتا ہے پہلے، لیکن جس صورتحال سے وہ اس وقت دوچار تھا اور چلا آیا ہے وہ تو آپ کو معلوم نہیں. تو شاید آپ پوچھتے پیار محبت سے تو اس کو احساس ہوتا، پھر پیار محبت سے آپ اس کو سمجھاتے کہ بھائی مسجد میں ہم آتے ہیں، نماز پڑھنے کے لیے آتے ہیں، اطمینان کے ساتھ اپنے رب کے دربار میں کھڑے ہوتے ہیں، تو ہمیں بہتر سے بہتر، اچھے سے اچھے انداز میں کھڑا ہونا چاہیے. اس میں اگر ہم ٹوپی بھی لگا لیں کہ ایک اچھی چیز ہے، اس کا اہتمام کرنا چاہیے، شاید اس کے دل پر کچھ اثر ہوتا، آپ کی بات بھی مانتا. لیکن آپ نے جو طریقہ اس کے ساتھ اختیار فرمایا، اس سے اس کے دل میں آپ کی بات قبول کرنے کا جذبہ نہیں، آپ سے نفرت اور جو بات آپ کہہ رہے ہیں اس کے تعلق سے، پھر وہ قانونی داؤ پیچ میں پھنس گیا. شریعت میں اس کا حکم کیا ہے؟ یہ فرض ہے ٹوپی لگانا؟ ٹوپی لگانا واجب ہے؟ نہیں، کوئی عالم نہیں کہہ رہا کہ فرض ہے، کوئی بھی نہیں کہہ رہا ہے واجب ہے. پھر کیا ہے؟ زیادہ سے زیادہ آپ مستحب کا ہوگا. تو کیا مستحب کا یہ درجہ ہے کہ اگر کوئی آدمی استحباب کو چھوڑ دے تو اس کے پیچھے آپ لاٹھی لے کے پڑ جائیں؟ اب وہ کیا کرے گا؟ وہ آپ کے خلاف طرح طرح کی باتیں لے کر بیٹھ جائے گا. خامخواہ ایک مسئلے کو، جو مسئلہ تھا نہیں، آپ نے اس کو اتنا بڑا کر دیا جس کی ضرورت نہیں تھی. یہ نہیں ہونا چاہیے. یہ ہے منفرون. ایک آدمی آیا نماز پڑھنے کے لیے، مان لیجئے ایک نوجوان ہے، بچہ ہے، ابھی اسکول سے آیا تھا، ابھی اس نے اپنا بستہ وستہ رکھا، ابھی ڈریس بھی نہیں اتارا، ایسے ہی چلا آیا، نماز نکل جائے گی، جلدی جلدی وضو کیا اس نے اور آ کے نماز پڑھنے کے لیے کھڑا ہو گیا. یہ دیکھو یہ لوگ، ارے ذرا سا قمیص نہیں پہن سکتے ہیں، شرٹ پہن کے نماز پڑھ رہے ہیں. ارے اللہ کے بندے، اس کے دلی جذبے کو دیکھو، اللہ کی دین سے محبت کے دیکھو، نماز سے اس کی عقیدت کو دیکھو، کہ اس نے یہ سوچ کے کہ میں اور دوسرا لباس چینج کروں گا تو اتنی دیر میں نماز میری نکل جائے گی، ایسے ہی چلا آیا. تو آپ اگر اس چیز کو بتانا ہی چاہتے ہیں تو اس کو پیار سے محبت سے اس کو بچاؤ. ایسا نہیں کہ آپ اس کے پیچھے پڑ گئے اور آخر اس نے سوچا کہ یار اس مسجد میں آنا بالکل بیکار ہے، اور مسجد میں اس نے آنا چھوڑ دیا، اپنے گھر میں پڑھ لیتا ہے. گھر میں پڑھنے سے نماز اور مسجد میں پڑھنے میں بڑا زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے، لیکن آپ اس کو مجبور کر رہے ہیں کہ وہ اپنے گھر میں پڑھے. ایک آدمی آیا اور نماز پڑھنے کے لیے کھڑا ہوا، اس نے پیر نہیں ملایا. پیر ملانا یہ صحیح ہے، مسئلہ اپنی جگہ پر ہے کہ پیر ملا کر کھڑے ہونا چاہیے جماعت میں، اور یہ کوئی ایسا اختلافی مسئلہ نہیں ہے کہ جس کی وجہ سے آپس میں ہم لڑنے لگ جائیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو احادیث اس کے بارے میں ارشاد فرمائی ہے، صحیح احادیث، اور تمام احادیث کی کتابوں میں الساق و سد الخلل یہ تمام الفاظ ہیں. تو بہتر یہ ہے کہ آپ مل کے کھڑے ہو. لیکن مان لیجئے ایک آدمی مل کر کھڑا نہیں ہوا، اب آپ نماز ہی میں پکڑ کر اس کا پیر اپنے پیر سے ملا رہے ہیں، چاہے اگلا آدمی گر جائے یا چاہے اس کی نماز کا سارا خشوع خضوع ہی ضائع ہو جائے، یہ نہیں چاہیے. نفرت نہ دلاؤ کہ ایک آدمی ایک بار آ گیا ہے تو آپ آئندہ کبھی نہ آئے مسجد میں، ایسا نہ کرو. کوشش اس بات کی کرو کہ وہ بار بار آئے. یہ مسئلہ ہمارا صرف نماز کی حد تک نہیں ہے، ہمارے اور بہت سارے مسائل ایسے ہی ہیں. ان تمام مسائل میں ہمیں ہمیشہ ایک بات کو ذہن میں رکھنا چاہیے، ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ رب العزت کی ہزار ہزار رحمتیں ان پر نازل ہو، آپ کے صحابہ کرام، اللہ رب العزت کی ہزار ہزار
رحمتیں ان پر نازل ہوں. ایک بار سمجھا دیا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے, ہمیشہ کے لیے گانٹھ باندھ لی. لوگوں کے ساتھ نرمی کرو, بشرا ولا تنفرا, اے لوگوں ہم تمہیں آپس میں ایک دوسرے کو بشارت سنانے والا, نفرت نہ پھیلانے والا بننے کی تلقین کرتے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ بن جبل, حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہما, ان دونوں کو بحیثیت مبلغ اور گورنر, حاکم شرع بنا کر بھیجا. کہاں؟ یمن کے علاقے میں. دین کی تبلیغ کرنا ہے اور جو لوگ مسلمان ہو گئے ہیں ان کے اجتماعی اور ملی مسائل کو بہتر طریقے سے انجام دینا ہے. اس کی روح کیا ہوگی, آپ کی ساری کارکردگی کی روح کیا ہوگی؟ بشرا ولا تنفرا, یسرا ولا تعسرا, ولا تختلفا. دیکھیے تین نصیحتیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان حضرات کو فرمائی. ان تین باتوں کو اگر کوئی آدمی ذہن میں رکھے, قسم پروردگار کی, ایک مسلمان اپنی پوری زندگی میں اگر ان تین باتوں کو اختیار کر لے, ان پر کاربند ہو جائے, زندگی کے ہر معاملے میں, ہر مسئلے میں وہ انشاءاللہ کامیاب سے کامیاب تر بن کر رہے گا. ہر معاملے میں خوشخبری, بشارت, اچھا پہلو ڈھونڈنا, نکالنا, پیش کرنا. نفرت کا ہر جز, موڑ, بات, علاقہ, اس کی کوسورت, ان تمام سے ہمیشہ پرہیز کرنا. نفرتوں کے نہیں محبتوں کے, عداوتوں کے نہیں الفتوں کے پیغمبر بنو, پہنچاؤ. اپنے آپ کو پہلے اس کا عادی بناؤ. کوئی بھی بات ہے, ایک پہلو اس میں مثبت ہوتا ہے, ایک پہلو منفی ہوتا ہے. کسی بھی بات کو کہنے کے لیے ایک آدمی نماز نہیں پڑھتا ہے. ایک انداز یہ بھی ہے کہ بھائی آپ مسلمان ہو, ماشاءاللہ آپ کے والد مسلمان تھے, نماز پڑھتے تھے, آپ کی والدہ مسلمان تھی, مسلمان گھرانے میں آپ پیدا ہوئے, رسول اکرم پر ایمان رکھتے ہیں, آپ کلمہ پڑھتے ہیں, قرآن کو برحق جانتے ہیں, اللہ پر ایمان رکھتے ہیں, آپ کے لیے کسی بھی طرح مناسب نہیں ہے کہ آپ نماز چھوڑیں. اور کیسے آپ نماز چھوڑ سکتے ہیں؟ جس رب نے آپ کو یہ دیا وہ دیا, ساری دنیا بھر کی دولتیں اس نے دی ہیں, اور آپ اس کے لیے سجدہ بھی نہیں کرنا چاہتے, کیسے؟ ذرا سوچئے, غور کیجئے. ایک انداز یہ ہے اور ایک انداز یہ ہے. یا مسلمان بنے پھرتے ہیں, یہ دیکھو تو شکلیں تو دیکھو ان کو مسلمانوں کی. کہتے ہیں ہم تو باپ دادا سے مسلمان ہیں, ایسے ہوتے ہیں مسلمان ہیں, مسلمانوں کا نام بدنام کر دیا, رسول کو مانتے ہیں, رسول کو ماننے والے ایسے ہوتے ہیں, بدترین قسم کے لوگ بنے ہوئے ہیں. ارے جو نماز نہیں پڑھتا کافر ہے, مشرک ہے, جو نماز نہیں پڑھتا وہ مسلمان کہلانے کا اس کو حق ہی کیا ہے؟ لان تان میں, برائی میں, اس کے قباحت میں حد کر دی جائے. ایک انداز یہ بھی ہے. اب آپ اندازہ لگائیے, ان دونوں انداز کو ہم اختیار کرتے ہیں دو الگ الگ آدمیوں پر, اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ دونوں پر اثر کیا ہوا. جس آدمی کو ہم نے دین کا, ایمان کا, اسلام کا, باپ کا, قرآن کا, کلمے کا, رسول کا واسطہ دے کر اس کو نماز کے لیے ہم نے بلایا, تلقین کی, تبلیغ کی, اس پر کیا اثر ہوا ہماری بات کا. اور ایک وہ آدمی ہے, مسلمان ہے, ایسے ہوتے ہیں مسلمان, مسلمانوں کا یہ ہوتا ہے, مسلمان وہ ہوتے ہیں جس کو ہم نے لان تان کی, برا بھلا کہا, اسلام سے نکالا, اس کو کافر بتلایا, اس کو مشرک بتلایا, اس کو اسلام کے دائرے سے نکال کے باہر کر دیا, اس کو جہنم میں پہنچا کر ہم نے دم لیا. اس پر دیکھیے کیا اثر ہوا. کیا دونوں پر یکساں اثر ہوگا؟ ہرگز نہیں ہوگا.
ایک آدمی کے دل میں یہ داعیہ پیدا ہوگا کہ میں مسلمان ہوں، باپ دادا سے مسلمان ہوں، کلمہ پڑھتا ہوں، رسول کو مانتا ہوں، قرآن کو جانتا ہوں اور جنت کا خواستگار ہوں، مجھے تو ہر قیمت پر نماز پڑھنا چاہیے اور شیطان کے چنگل سے نکلنا چاہیے. اور یہ جو لان تان تان تشنی سے جو مجھے نمازی بنانا چاہ رہے ہیں، ان لوگوں کا کیا کیا اس کا کوئی اثر ہوگا؟ وہی معاملہ ہے کہ نکالا چاہتا ہے کام تو تانوں سے اے نہ سے، تیرے نہ مہرباں کہنے سے کوئی مہرباں کیوں ہو. تو آپ کسی کو مہربان بنانا چاہتے ہیں تو تان تشنی سے نہیں ہوگا، پیار محبت سے ہوگا. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دو جلیل قدر صحابی اور فقیہ قاضی صحابی، گورنر حکمراں صحابی، ان کو بھیج رہے ہیں ایک علاقے میں، تو ایک اصول دے رہے ہیں ان کو، ایک زبردست طاقت اور قوت کی چیز دے رہے ہیں. بشرا ولا تنفرا، تمہاری ساری تعلیمات میں روح بشارت کی کام کرے، نفرت کی نہیں. نفرت کے بیج نہ بونا، نفرت کی بات نہ کرنا، نفرت کے کام سے دور رہنا، نفرت کی چیز کو اپنے پاس نہ آنے دینا، بشارتیں سنانا، لوگوں سے اچھی بات کہنا، اچھے انداز میں کہنا، اچھے کردار سے رہنا، اچھائی کی طرف بلانا، محبتوں کا درس دینا، محبتوں سے لوگوں کو رام کرنا. اور یسرا ولا تعسرا، آسانی آسانی، تمہارے سارے کام میں آسانی اور سختی دو چیزیں ہیں، تو سختی نہیں، آسانی ہونی چاہیے. آسانی کے راستے کو اختیار کرو، آسانی کے طریقے کو اختیار کرو. دو پہلو ہیں تو جو آسان پہلو ہے اس کو ترجیح دو، اسی کو قبول کرو. کچھ کسی چیز میں لوگوں کو تکلیف اور مشقت ہو رہی ہے، ایک دوسرا طریقہ ہے جو ان کے لیے تھوڑا آسانی کا ہے، تو مشقت والے کو چھوڑ دو، آسانی والے کو اختیار کر لو. خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری زندگی کا عمل کیا رہا؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتی ہے، ما خیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بین امرین الا اختار ایسرهما، جب بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دو چیزوں کے بارے میں اختیار دیا گیا، آپ چاہیں تو یہ اختیار کر لیں، چاہے تو یہ اختیار کر لیں، تو ہمیشہ آپ نے آسان چیز اختیار فرمائی. اب یہاں سے ان لوگوں کی غلطی بھی واضح ہو جاتی ہے جو یہ کہتے ہیں کہ لو میاں آسان مسئلہ دیکھ کر اس پر عمل کر لیا، اور یہ اس مسئلے میں چونکہ مشقت تھی، پریشانی تھی، لہذا اس کو چھوڑ دیا. ارے دین کا سارا مزاج، دین کا سارا رجحان، دین کی اصل اور بنیاد میں اس چیز کو رکھا گیا ہے، آسانی. ما جعل اللہ علیکم فی الدین من حرج، اللہ رب العزت نے دین میں حرج رکھا ہی نہیں ہے جس سے لوگ پریشانی میں مبتلا ہوں. آپ سفر میں جا رہے ہیں، پانی نہیں ہے آپ کے پاس، نہیں پانی ملے گا تبھی وضو ہوگا، ورنہ وضو ہوگا ہی نہیں، آپ نماز نہیں پڑھ سکتے. کتنی مشکل صورتحال ہے. اب پانی ڈھونڈ لے جاؤ، آپ جا رہے ہیں پورب کو، پانی ملے گا پچھم میں، تو اب واپس جائیے، آپ پھر وہاں سے پانی لے کر آئیے، وضو کیجئے، اور اگر آتے آتے یہاں اپنے مقام پر وضو ٹوٹ گیا تو دوبارہ پھر جائیے، تو آپ کبھی اپنے منزل پر پہنچ پائیں گے؟ شریعت نے مسئلے کو حل کر دیا، پانی نہیں ہے کوئی بات نہیں، فتیممو سعیدا طیبا، پاک مٹی دیکھ کر اس پر تیمم کر لو، نماز پڑھ لو، یہی تمہارے وضو کے قائم مقام ہے. سبحان اللہ، دین کا مزاج آسانی کا ہے، دین کا مزاج سختی کا ہے ہی نہیں.
ہم نے دین کا مزاج سمجھا ہے کہ دین کا مزاج ہے سختی کا، جتنی زیادہ سختی کریں گے اتنی زیادہ آپ کی دینداری چمکے گی۔ رات بھر نماز پڑھتے ہیں، رات بھر نماز پڑھتے ہیں، دو پیروں پہ کھڑے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، دو پیروں پہ کھڑے ہو کے نماز پڑھی تو کیا پڑھی؟ ایک صاحب کے دماغ میں آ گئی، تو اب انہوں نے ایک ٹانگ پر کھڑے ہو کر نماز پڑھنا، یہ زیادہ مشقت بھری چیز ہے، لہذا ایک ٹانگ پر کھڑے ہو کے نماز پڑھیں گے، اس میں زیادہ مشقت ہے، لہذا اس میں زیادہ دینداری ہے۔ کیا شریعت مانتی ہے اس کو؟ شریعت نہیں مانتی۔ دیکھو میرے رسول کا فرمان، آپ کا اسوہ، ایک بار رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں گئے، تشریف لے گئے، دیکھا ایک رسی لٹک رہی ہے چھت سے، ایک رسی لٹک رہی ہے، پوچھا کہ یہ رسی کیسی ہے؟ فرمایا یہ رسی فلاں صحابیہ کی ہے، فلاں صحابیہ کی ہے، تو یہاں کیا کر رہی ہے یہ رسی؟ اللہ کے رسول وہ رات کو نماز پڑھتی ہیں، نماز پڑھتی ہیں، ٹھیک ہے، لیکن رسی کا کیا کام؟ نہیں، وہ رسی کا کام یہ ہے کہ جب ان کو نیند آنے لگتی ہے تو اپنے بالوں کو اس رسی میں باندھ لیتی ہیں، تو جیسے ہی سر ان کا نیند کے غلبے سے نیچے کو جھکتا ہے تو رسی بالوں کو اوپر کھینچتی ہے، درد ہوتا ہے سر میں، بالوں سے جو تکلیف ہوتی ہے کھینچنے سے، اس کی وجہ سے نیند اڑ جاتی ہے، تو نماز پڑھتی رہتی ہیں ورنہ ان کو نیند آ جائے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے جو زمانے کی جو سوچ ہے اس کے اعتبار سے بہت خوش ہونا چاہیے تھا، بہت تعریف کرنی چاہیے تھی، ان کو صحابہ کرام میں، صحابیات میں بڑا اونچا درجہ و مرتبہ دے کر ان کو بہت فائق بتا دینا چاہیے تھا، لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا؟ حکم دیا رسی کھول دو، رسی کھول دو، اور ان کو کہو کہ جب تک طبیعت میں نشاط رہے اچھی طرح تب تک نماز پڑھیں، اور جب نیند آ جائے تو سو جائیں۔ زبردستی کر کے جاگنے کی کوشش کرنا، اس کے لیے دوسرے طریقے اختیار کرنا۔ ابھی ایک صاحب بڑے بزرگ ولی کے سلسلے میں ایک کتاب میں پڑھا کہ انہوں نے یہ طریقہ اختیار کر رکھا تھا کہ جب نیند آتی تھی تو وہ آنکھوں میں نمک بھر لیا کرتے تھے، جس کی وجہ سے آنکھوں میں بہت تکلیف ہوتی تھی اور نیند اڑ جایا کرتی تھی، اللہ کی عبادت کے لیے۔ لوگوں نے ان کو ولی اللہ کے زمرے میں لکھا ہے اور بہت بڑی ان کی تعریفیں لکھی ہیں، لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام میں ایک صحابی بھی ایسا ہمیں نہیں ملا جس نے اپنی آنکھوں میں نمک بھرا ہو رات کو نماز پڑھنے کے لیے۔ کیسے بھر سکتے تھے؟ جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرما رہے ہیں لعینك عليك حق ولجسدك عليك حق، تمہاری آنکھ کا تمہارے اوپر حق ہے، تمہارے بدن کا تمہارے اوپر حق ہے، اور ہر چیز کا حق تمہیں دینا ہے، تو یہ طریقہ بالکل غلط ہے۔ تو ہم نفرت کا ویوپار نہیں کریں گے، محبتیں پھیلائیں گے، الفتیں سماج اور معاشرے میں زیادہ سے زیادہ برپا کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نصیحت فرمائی، تین نصیحتیں، بشارت، نفرت نہیں، آسانی، سختی نہیں، اور تیسری نصیحت جو بہت ہی ضروری اور کارآمد ہے، ولا تختلفا، خبردار اختلاف نہ کرنا آپس میں۔ تم دو جا رہے ہو، تم نمائندے ہو اسلام کے، تم
داعی اسلام ہو. ظاہر ہے کہ صلاحیتیں سب کی الگ الگ ہیں، علم سب کا الگ الگ ہے، کسی مسئلے کے سمجھنے میں کبھی اختلاف رائے ہو سکتی ہے، لیکن یہ اختلاف رائے اپنی حد تک رکھنا، اس کو عوام میں لے جا کر ان کے درمیان میں اختلاف کو نہ پھیلانا، ولا تختلفا، اختلاف نہ کرنا، اختلاف کو بڑھاوا نہ دینا. اگر دیکھا جائے تو آج ہمارے زمانے میں اگر ہمارے دعاء علماء کرام اور جو حضرات دین کے نام پر اس وقت سرگرم ہیں، الگ الگ جماعتوں میں، الگ الگ تحریموں میں، الگ الگ تنظیموں میں، اللہ رب العزت سب کی محنتوں کو ان کی نیتوں کے اعتبار سے قبول فرمائے، اور پروردگار سب کو اپنے نبی کے لائے ہوئے دین کا سچا خادم بنائے، اگر اس نصیحت پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تھوڑی دیر کے لیے عمل کر لیں کہ اختلاف سے دور رہنے کی کوشش کریں گے. ذہن الگ ہیں، طرز استدلال الگ ہے، طرز فہم الگ ہے، طریقہ فہم الگ ہے، اختلاف ناگزیر ہے، لیکن اس کے باوجود جہاں تک ممکن ہو سکے اختلاف سے بچیں اور عوام کو بچانے کی کوشش کریں، عوام کو اختلاف میں نہ ڈالیں. آپ عالم ہیں، آپ کے پاس دلیلیں ہیں، قرآن کی، حدیث کی، اجماع کی، قیاس کی، آپ دوسرے عالم سے اس مسئلے پر آپ بیٹھ کر بات چیت کیجئے، جس نتیجے پر بھی آپ لوگ پہنچیں. لیکن اس سے پہلے کہ آپ آپس میں کسی مسئلے کو طے کریں، اس سے پہلے آپ عوام کو برگشتہ کریں، اے فلاں صاحب نے جو مسئلہ بتلایا بالکل غلط ہے، اس کی کوئی بنیاد ہی نہیں ہے، ارے یہ تو بالکل بے دینی ہے، اور یہ اس سے تو قرآن کی مخالفت ہو رہی ہے، اس سے حدیث کی مخالفت ہو رہی ہے، اس تو امامان کرام کی توہین ہو رہی ہے. اس انداز سے جب ہم عوام میں جاتے ہیں اور مسائل بیان کرتے ہیں تو نتیجہ اس کا کیا ہوتا ہے؟ نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ہم آپس میں عوام کو لڑانے کا سبب بن جاتے ہیں. وہ بیچارے نہیں لڑنا چاہتے لیکن ہم لڑا دیتے ہیں، ارے یہ مسئلہ تو ایسا ہے، اس سے تو یہ ثابت ہوتا ہے، ارے نہیں بھائی حدیث ہے یہ، ارے بھائی امام صاحب نے فرمایا ہے یہ، امام صاحب نے فرمایا ہے، حدیث بھی ہے، لیکن اماموں کے امام نے، اور جس کی حدیث کا نام لے کر آپ یہ سب کچھ کر رہے ہیں، اس کی یہ حدیث آپ کو نہیں ملی، ولا تختلفا، اختلاف سے بچ کر رہو، گوارا کرو. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کے درمیان بھی مسائل کے سمجھنے میں، فہم میں اختلاف تھا، لیکن اس کے باوجود ایسا اختلاف نہیں تھا کہ فتوی بازی ہو رہی ہو، اس کے پیچھے نماز جائز نہیں ہے، ابو بکر کے پیچھے نماز نہیں ہوگی، عمر کے پیچھے نماز نہیں ہوگی، عثمان کے پیچھے نہیں ہوگی، علی کے پیچھے نہیں ہوگی، رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین، یہ ذاتیں اتنی اسلام سے محبت کرنے والی، اسلام کو سمجھنے والی تھیں کہ ان سے زیادہ محبت، سمجھ، عقیدت اور اسلام کے لیے قربانیاں پیش کرنے والی کسی ذات کا تصور ہم نہیں کر سکتے. لیکن آپ دیکھیے ذرا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان اختلاف بڑھا بڑھا بڑھا، یہاں تک کہ جنگ کے میدان تک پہنچ گیا. جنگ ہو رہی ہے، تیر چل رہے ہیں، تلواریں چل رہی ہیں، برچھے چل رہے ہیں، بلم چل رہے ہیں، بالے چل رہے ہیں، حربے چل رہے ہیں، سب کچھ ہو رہا ہے، خون نکل رہا ہے، لوگ گر رہے ہیں، گردنیں کٹ رہی ہیں. لیکن نماز کا وقت ہوا، اذان کہی گئی، تو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی جماعت میں ان کی طرف سے لڑنے والے لوگ بھی نماز پڑھنے کے لیے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے پیچھے آ جاتے ہیں اور نماز پڑھتے ہیں. جماعت ختم ہوئی، سلام پھیر دیا، اور پھر اس کے بعد جا کر پھر سے کھڑے ہو جاتے ہیں مخالف گروہ میں حضرت علی کے، اور جنگ کرتے ہیں. آپ اندازہ لگائیے، جنگ ہو رہی ہے لیکن اس کے باوجود نماز کے سلسلے میں یہ نہیں ہے کہ ان کے پیچھے نماز نہیں ہوگی. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ
میدان جنگ میں کھڑے ہوئے ہیں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ جو بڑے بڑے صحابہ کرام تھے, حضرت عمار ابن یاسر, وہ موجود ہیں. کسی آدمی ان کی زبان سے اتنا نکل گیا, نافقا اہل الشام, شام والے تو بالکل منافق ہو گئے ہیں. مراد تھی اس کی کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے ساتھی لوگ یہ سب منافق ہو گئے ہیں. حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو فوراً ٹوکا, کیا کہتا ہے, خبردار, اس جملے کو واپس لے اپنے, ہرگز ایسا نہیں ہے, وہ منافق نہیں ہوئے, وہ کافر نہیں ہوئے. پھر کافر نہیں ہوئے, منافق نہیں ہوئے, تو ہم لڑ کس لیے رہے ہیں؟ لڑ اس لیے رہے ہیں کہ امام برحق کی اطاعت و فرما برداری کے لیے ان کو راغب کریں, مجبور کریں. اس لیے نہیں لڑ رہے ہیں کہ وہ منافق ہو گئے لہذا جنگ کرنا ضروری ہو گیا, وہ کافر ہو گئے اس لیے جنگ کرنا ضروری ہو گیا, ایسی بات نہیں ہے. سبحان اللہ, قربان جاؤ ان صحابہ کرام پر. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے بھی کسی آدمی نے اسی طرح سے کہا, کہنا ہرگز نہیں, وہ ہمارے بھائی ہیں, وہ ہمارے بھائی ہیں, پھر آپ لڑ کیوں رہے ان سے, وہ آپ کے بھائی ہیں. تو فرمائے اخواننا بغوا علینا, ہمارے بھائی ہیں, ہمارے خلاف بغاوت پر آمادہ ہو گئے ہیں, لہذا ہم انہیں بغاوت سے چھٹکارا دلانے کے لیے لڑ رہے ہیں تاکہ وہ بغاوت چھوڑ دیں, تاکہ اطاعت و فرما برداری کے لیے جھک جائیں. ہمارے بھائی ہیں وہ, اخواننا. سبحان اللہ, کیا جذبے ہیں, کیا دین, یہ ہے دین کی سمجھ. دین کی سمجھ, آج کل ہمارے یہاں دین کی سمجھ, ایک مسئلے میں اختلاف ہم سے ہوا بس ہم نے کافر کہہ دیا, یہ مسئلہ ہی نہیں مانتا ہے, اور یہ مسئلہ تو قرآن میں, یہ مسئلہ تو حدیث میں, جب حدیث کی بات نہیں مانتا, قرآن کی نہیں مانتا, لہذا کافر ہو گیا. سبحان اللہ, ایسے اگر کافر بنے تو دنیا میں کوئی آدمی مسلمان رہ ہی نہیں سکتا, یہ غلط طریقہ ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو دین لے کر آئے, اس دین میں جتنی وسعت ہے, اور دین جس کو کہتے ہیں, اخوت اسلامیہ جس چیز کا نام ہے, وہ اتنی بڑی وسیع اور عالمگیر ہے کہ بہت ساری چھوٹی موٹی کوتاہیاں سب اس کے اندر آ کر ختم ہو جاتی ہیں, پتہ ہی نہیں رہتا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے ہم کو کہا, خبردار, نفرت پیدا کرنے والے, نفرت دلانے والے, نفرت پھیلانے والے بن کر دنیا میں زندگی نہ گزارو. بشارتیں سنانے والے, خوشخبریاں دینے والے, مبارکبادیاں پیش کرنے والے بن کر رہو دنیا میں. اس انداز سے دنیا میں زندگی گزارو گے تو دین دار بن کر رہو گے, دین کے سپاہی بن کر رہو گے, دین کو فائدہ پہنچاؤ گے, حقیقی مسلمان بن کر رہو گے. اور اگر نفرتوں کا بیپار کیا, لڑائی جھگڑے, عداوتیں, دشمنیاں, ان تمام چیزوں میں تمہاری دلچسپی بڑھی تو دین سے بہت دور ہو جاؤ گے اور سمجھو گے کہ یہ ہم ہی ٹھیکے دار ہیں دین کے. تو اس چیز سے پرہیز کرنا چاہیے اور بچ کر رہنا چاہیے. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں ہمیں جو تلقین فرمائی, کس چیز کی؟ اپنے عمل سے, اپنے کردار سے, اپنی زبان سے, اپنے رہن سہن سے, کسی بھی چیز سے ہم باعث نفرت و کراہت نہیں بنیں گے. ارے اسلام بہت بڑی چیز ہے, عالمگیر چیز. جس کو آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ ہے تو مسلمان لیکن گمراہ مسلمان ہے, مسلمان ہے لیکن مسلمانوں جیسے کام نہیں کرتا ہے, آپ کو چاہیے, یہ آپ کی ذمہ داری ہے, پیار سے, محبت سے اس کو اسلام کا خادم بنا دیجئے. آپ اپنے طور پر جو اس کو سمجھ رہے ہیں, اس کے پاس جائیے, اس کی بات سنیے, اس کا نقطۂ نظر جانیے, اور پھر اس کو اسلام کے موافق بنانے کی کوشش کیجئے.
چونکہ اس میں محنت لگتی ہے، اس میں پریشانی ہے اور اس میں بہت ساری دشواریاں ہیں، لہذا یہ تو کرتے نہیں آپ. سب سے آسان کام یہ ہے کہ میاں فتویٰ لگایا گمراہ ہو گئے، فتویٰ لگایا کافر ہو گئے، فتویٰ لگایا اسلام سے نکل گئے، با اللہ اللہ خیر صلاح، ارے ہم نے نکال کے باہر کر دیا اس کو، کہاں کا اسلام، کہاں کی مسلمانی، صاحب ختم، آپ کا کام بڑا آسان ہو گیا. یہاں ہو سکتا ہے دنیا میں آپ یہ سمجھتے رہیں کہ کام آسان ہو گیا، لیکن جب اسلام، جب اخوت اسلامیہ اور جب اسلام کا بھیجنے والا، جب رسول اکرم اسلام کے لانے والے آپ سے اس سلسلے میں سوال کریں گے کہ کتنے لوگوں کو آپ نے اسلام سے متنفر کیا اور کتنے لوگوں کو اسلام میں داخل کیا، تو آپ کا جواب کیا ہوگا کہ یہ ہدایت تھی آپ کے نبی کی کہ بشارتیں سنائیں گے، نفرتیں نہیں دلائیں گے، اس پر آپ نے عمل کتنا کیا؟ اگر یہ سوال آپ سے کیا جائے گا تو آپ کا جواب کیا ہوگا، اس کو سوچ لیجئے اور یہ سوچ کر ہی زندگی گزاریے. آپ کی گفتگو، آپ کا رہن سہن، آپ کی تقریبات، آپ کے مواعظ اور آپ کا بیٹھنا اٹھنا، آپ کا لکھنا پڑھنا، سب کچھ اس بات کو ذہن میں رکھ کر ہونا چاہیے. جس حد تک اس میں کامیابی آپ کو ملے گی اس حد تک انشاءاللہ آپ کے درجات بلند ہوں گے. پروردگار ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اسلام کا سچا خادم بنائے، نفرتیں دور کرنے والا، نفرتوں سے دور رہنے والا اور مسلمان بھائی سے محبت کرنے والا بنائے. ملت اسلامیہ کے دکھ درد میں سب لوگ مل جل کر شریک ہوں اور جو مسائل درپیش ہیں ہمیں ان کو بہتر طریقے سے سلجھانے کی اللہ رب العزت ہمیں توفیق دے، اور سب لوگ اسلام کے خادم اپنے آپ کو مان کر اس کے راستے میں کوششیں اور محنتیں کریں اور پروردگار اس کو شرف قبولیت سے نوازے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.